बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 अप्रैल बरोज़ मंगल हम बात करेंगे 2 अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त थी खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट के इंतखाबात के हवाले से, और आज सेनेट के इंतखाबात रुकवा दिए गए हैं। पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा हुआ है कि किसी सूबे में सेनेट के इंतखाबात नहीं हुए और बाकी सूबों या कौमी असम्बली में इंतखाबात हो रहे हैं और एक सूबे में इंतखाबात नहीं हुए। ये भी पाकिस्तान की तारीख़ में सिकंदर सुल्तान राजा के इलेक्शन कमीशन ने जहाँ पहले तारीख़ी फ़ैसले दिए, यहाँ भी एक फ़ैसला दिया है और आज खैबर पख्तूनख्वा की हद तक इंतखाबात को मुलतवी कर दिया। और इसी मामले पर पेशावर हाई कोर्ट में भी समाअत हुई है, उसकी भी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बताएंगे आपको कि मुस्लिम लीग नून के मेंबर असम्बली उनको वो स्पीकर भी मुंतखब हुए हैं और वो स्पीकर हैं और उनको उन दोबारा रीपोलिंग का हुक्म दिया गया है और उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया है और उनको फारिग कर दिया गया है। बहुत अहम पेशरफ सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि आज खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात होने थे जिसको मुलतवी करने का फ़ैसला जारी कर दिया इलेक्शन कमीशन ने। आज 10:30 बजे तक असम्बली में अपोजिशन के लोग भी बैठे रहे और हुकूमती लोग भी बैठे रहे कि पोलिंग शुरू होगी, लेकिन बाद में पता चला कि जी इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला आ गया है और फिर जो वहाँ पर इलेक्शन के इंतज़ामात करने वाली टीम थी वो वहाँ से चली गई, जबकि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में मखसूस नशिस्तों पर हल्फ ना लेने के मामले पर अपोजिशन ने सेनेट इंतखाबात मुलतवी करवाने की दरख्वास्त जमा करवाई। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर ने अपोजिशन की दरख्वास्त पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर से रब्ता किया था और सूबाई इलेक्शन कमिश्नर ने इंतखाबात मुलतवी करने का हुक्मनामा जारी कर दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 5 रुकनी इलेक्शन कमीशन ने तहरीरी हुक्मनामा जारी किया जिस पर तमाम अरकान के दस्तखत थे। तहरीरी हुक्मनामा के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने आइन के आर्टिकल 218 की शिक 3 और इलेक्शन एक्ट के तहत उम्मीदवारों से हलफ ना लिए जाने पर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट इंतखाबात मुलतवी कर दिए हैं। हुक्मनामा के मुताबिक 9 मुंतखब अरकान खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के हलफ तक इंतखाबात रोक दिए गए हैं। तहरीरी फैसले में कहा गया कि मखसूस नशिस्तों पर कामयाब होने वाले उम्मीदवारों ने हलफ के लिए स्पीकर कौमी असम्बली से रब्ता किया, उसके बावजूद स्पीकर कौमी सूबाई असम्बली ने हलफ से मुतल्लिक इंतज़ामात नहीं किए। इस वजह से जब तक मखसूस नशिस्तों के ऊपर हलफ नहीं लिया जाएगा तब तक सेनेट के इंतखाबात नहीं होंगे। अब चूँकि 1-2 सीट का फ़र्क पड़ेगा, इस वजह से कल तक जब वज़ीर आज़म, सदर और स्पीकर, डिप्टी स्पीकर के इंतखाब का मामला था और मखसूस नशिस्तें PTI को नहीं मिली थी, उस वक्त तक किसी को भी नहीं मिली थी, तब तो इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त दी जाती थी कि आप इंतखाबात ये मुलतवी करें, चूँकि पहले मखसूस नशिस्तों का मामला हल हो। तो उस पर फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दरख्वास्तें खारिज कर देता था और तमाम इलेक्शंस जो पार्लियामेंट के अंदर हुए वो हुए बग़ैर मखसूस नशिस्तों के। अब सिर्फ मखसूस नशिस्तें, और वो भी मखसूस नशिस्तें जो PTI की थी और बाकी जमातों को मिली हैं और वो भी खैबर पख्तूनख्वा की हद तक, वहाँ ना होने की बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन ने ये इंतखाब मुलतवी कर दिया। जबकि अली अमीन गंडापुर की जानिब से कहा गया है कि हम अपनी मखसूस नशिस्तों पर किसी और को नाजायज़ तौर पर हलफ नहीं लेने देंगे। आइन का तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के हर शहरी पर फ़र्ज़ है। इस मुल्क में बार बार आइन को तोड़ा गया है। उन्होंने कहा कि हमने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तोड़ी थी। आइन कहता है 90 दिन में इंतखाबात हो, लेकिन इन्होंने इंतखाबात न करवाया। हमारी मखसूस नशिस्तें हमें नहीं दी गई, हमसे इंतखाबी निशान छीन लिया गया। मैं वाज़ेह करता हूँ कि हम लड़ेंगे, इस सूरत हाल का मुकाबला करेंगे और आखिरी हद तक जाएंगे। हम किसी सूरत मखसूस नशिस्तों पर समझौता नहीं करेंगे, अपनी मखसूस नशिस्तों पर किसी और को नाजायज़ तौर पर हलफ नहीं लेने देंगे। उन्होंने कहा कि आज रात 8:30 बजे हमारी पार्लिमानी पार्टी का इजलास है जहाँ हम इस हवाले से कुछ करारदादें मंजूर करेंगे। साथ ही जो एक तो दरख्वास्त दायर की गई सेनेट इंतखाबात के हवाले से मखसूस नशिस्तों पर हलफ ना लेने पर स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली और डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ अपोजिशन की मखसूस नशिस्तों ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी। पेशावर हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया कि अदालती अहकामात के बावजूद 9 मुंतखब अरकान असम्बली से हलफ नहीं लिया गया। दरख्वास्त में मज़ीद कहा गया कि अरकान असम्बली को सेनेट इंतखाबात में वोट का हक़ नहीं दिया गया। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर ने अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की है। दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए और दोनों को तौहीन अदालत में नाअहल करार दिया जाए। ये पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई है। आज पेशावर हाई कोर्ट में बेसिकली 2 अहम दरख्वास्तें थीं। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो एक तो 5 जजेस का जो फ़ैसला है मखसूस नशिस्तों पर PTI की दरख्वास्त खारिज करने का, वो तो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो चुका है। दूसरा एक दरख्वास्त थी जो मखसूस नशिस्तें अपोजिशन ने दी थी कि हलफ लेने के हवाले से, और उस पर फिर 2 रुकनी बेंच ने फ़ैसला सुना दिया कि जी आप हलफ लें और सेनेट के इंतखाबात में इनको हिस्सा लेने दें।
اس کو پھر چیلنج کیا، ریویو پٹیشن فائل کی اسپیکر صوبائی اسمبلی نے خیبر پختونخوا نے پشاور ہائی کورٹ میں، ایک تو اس کے اوپر سماعت ہوئی، ساتھ الیکشن کمیشن کا ایک فیصلہ پہلے آیا ہوا تھا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق آپ یا تو حلف لیں گے یا ہم انتخابات ملتوی کروا دیں گے۔ اس فیصلے کو اعظم سواتی نے چیلنج کیا پشاور ہائی کورٹ میں، اس پر بھی سماعت ہوئی۔ آج تیسرا الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا جس کو اب چیلنج کیا جائے گا۔ آج جو درخواست پر سماعت ہوئی، اعظم سواتی کی جانب سے عدالت کے سامنے تفصیل رکھی گئی اور انہوں نے کہا کہ جی الیکشن کمیشن نے درخواستوں پر جو فیصلہ سنایا ہے کہ اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی نے اجلاس بلا کر حلف نہ لیا تو صوبے کی حد تک سینیٹ انتخابات ملتوی کر دیے جائیں گے۔ الیکشن کمیشن نے اسپیکر صوبائی اسمبلی کو پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کی ہدایت کی اور کہا کہ حلف نہ لینے کی صورت میں الیکشن کمیشن خیبر پختونخوا میں سینیٹ انتخابات ملتوی کرنے پر مجبور ہوگا۔ یہ کہا گیا تھا الیکشن کمیشن کی جانب سے۔ اعظم سواتی نے کہا کہ میں بھی سینیٹ کا امیدوار ہوں، مجھے اس میں نوٹس ہی جاری نہیں کیا گیا۔ سینیٹ کے انتخابات ملتوی کرنے کے حوالے سے جو سینیٹ سے متعلقہ لوگ ہیں ان کو بلایا ہی نہیں گیا۔ الیکشن کمیشن نے ہمیں بغیر نوٹس کیے خود ہی فیصلہ سنا دیا۔ معاملہ ان کی مخصوص نشستوں کا ہے، ایم پی ایس کا ہے، اور آپ سینیٹ کے انتخابات کیسے ملتوی کروا سکتے ہیں؟ اس پر 2 رکنی بینچ نے سماعت کی اور 2 رکنی بینچ نے جو ریویو پٹیشن ہے اس کے اوپر تو اسپیکر سے کہا کہ آپ کی ریویو پٹیشن ابھی پینڈنگ رہے گی جب تک کہ 2 رکنی بینچ کا تفصیلی فیصلہ نہیں آ جاتا، تب تک ہم ریویو پٹیشن نہیں سن سکتے، وہ ہم التوا میں رکھیں گے، وہ ہمارے پاس ہی رہے گی لیکن وہ زیر التوا رہے گی۔ دوسرا جو معاملہ ہے وہ ہے آپ کا الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف، اس پر الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کر کے جواب مانگ لیتے ہیں۔ عدالت نے الیکشن کمیشن سمیت دیگر فریقین کو سینیٹ انتخابات کو مخصوص نشست کے ممبران کے حلف سے مشروط کرنے کے فیصلے کے خلاف کیس میں الیکشن کمیشن اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ اب اس میں بھی امید یہی ہے، ایک تو توہین عدالت کی درخواست کی اب اس وجہ سے اہمیت ختم ہو گئی کہ ریویو فائل ہو چکا ہے، ریویو پہلے فائل ہوا ہے اور توہین عدالت کی درخواست بعد میں فائل ہوئی ہے، تو جب کسی آرڈر کے خلاف کے حوالے سے ریویو آ جائے تو پھر توہین عدالت نہیں بنتی جب تک ریویو کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ جبکہ دوسری جانب جو مخصوص نشستوں سے متعلق سینیٹ کے فیصلہ ہے، چونکہ وہ فیصلہ درست نہیں ہے، الیکشن کمیشن کے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ سینیٹ کے انتخابات اس بنیاد پر کہ مخصوص نشستوں پر یا کسی نشست پر حلف نہیں ہوا اور وہ اس کو ملتوی کر دے۔ اب وہ فیصلہ اور پھر اب ساتھ آج نیا فیصلہ آ گیا ہے، اس کو بھی چیلنج کیا جائے گا، تو یہ معاملہ بھی، اور آپ جانتے ہیں کہ اس میں یہ بھی بڑا مسئلہ ہے چونکہ مراد سعید، اعظم سواتی وغیرہ ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں، اپیلیں ان کے خلاف خارج ہو گئی ہیں، وہ سینیٹر بن جائیں گے، پاکستان تحریک انصاف کے پاس اکثریت ہے، ان کے جنرل نشستوں پہ سینیٹر بن جائیں گے، تو اس وجہ سے بھی کہ وہ سینیٹ میں آ جائیں گے، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جس کو دیکھا جا رہا ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے، وہ ہے اسپیکر بلوچستان اسمبلی کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا گیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں کیپٹن ریٹائرڈ عبدالخالق اچکزئی، یہ بلا مقابلہ اسپیکر بلوچستان اسمبلی منتخب ہوئے تھے، جبکہ پیپلز پارٹی کی غزالہ گولا بلا مقابلہ ڈپٹی اسپیکر منتخب ہوئی تھیں۔ اسپیکر منتخب ہوا مسلم لیگ نون کا اور ڈپٹی اسپیکر منتخب ہوئی تھیں پاکستان پیپلز پارٹی کی۔ 29 فروری کو بلوچستان اسمبلی کے نو منتخب اسپیکر کیپٹن ریٹائرڈ عبدالخالق اچکزئی اور ڈپٹی اسپیکر غزالہ گولا نے اپنے عہدے کا حلف لیا تھا۔ بلوچستان اسمبلی کا اجلاس زمرک خان اچکزئی کی زیر صدارت ہوا اور زمرک اچکزئی نے نو منتخب اسپیکر سے حلف لیا تھا۔ بعد ازاں حلف لینے کے بعد اسپیکر صوبائی اسمبلی عبدالخالق اچکزئی نے نو منتخب ڈپٹی اسپیکر غزالہ گولا سے بھی حلف لیا تھا۔ یہ 29 فروری کو تقریب ہوئی تھی۔ اب یہ پی بی ہے 51 چمن کے 12 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ ووٹنگ کا حکم جاری کر دیا گیا ہے، ری پولنگ کا حکم جاری کر دیا گیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے۔ الیکشن کمیشن نے یہ پہلا فیصلہ ہے جو مسلم لیگ نون کے خلاف آیا ہے ری پولنگ کا۔ مسلم لیگ نون کے جو نوٹیفیکیشن ہے ان کی کامیابی کا، مسلم لیگ نون کے امیدوار کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل ہوا ہے، ری پولنگ کا حکم ہوا ہے۔ اب جب وہ ایم پی اے نہیں رہے تو وہ اسپیکر بھی نہیں رہے، چونکہ ان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل ہو گیا۔ الیکشن کمیشن میں پشتونخوا ملی عوامی پارٹی اور کے امیدوار عباسین اچکزئی اور عوامی نیشنل پارٹی ANP کے اصغر اچکزئی کی درخواستوں پر الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ سناتے ہوئے 12 پولنگ سٹیشنز پر PB 51 چمن میں 12 پولنگ سٹیشنز پر ری پولنگ کا حکم جاری کر دیا، اور ساتھ الیکشن کمیشن نے اسپیکر بلوچستان اسمبلی کیپٹن ریٹائرڈ عبدالخالق اچکزئی کی عام انتخابات میں کامیابی کا نوٹیفیکیشن
معطل کر دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس معاملے پر وہ بلوچستان ہائی کورٹ ضرور جائیں گے، اور ان کو پتہ ہے وہ ان کے پاس نہ صرف ایم پی اے کا عہدہ ہے بلکہ وہ اسپیکر کا عہدہ بھی ان کا چلا جائے گا۔ ری پولنگ ہوگی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ری پولنگ میں معاملات خراب ہونے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں بچی۔ ری کاؤنٹنگ نہیں ہوئی، ری پولنگ کا حکم ہوا ہے۔ ری کاؤنٹنگ صرف ہو رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، جہاں 5-6 ہزار پہلے مسترد ووٹ ہوتے ہیں، ری کاؤنٹنگ میں وہ 15,000-17,000 مسترد ہو جاتے ہیں، اور وہی ووٹ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار سے کاٹ دیے جاتے ہیں اور اس کو ہرا دیا جاتا ہے، وہ ری کاؤنٹنگ ہوتی ہے۔ یہاں ری پولنگ ہے۔ اب ری پولنگ میں دوبارہ کیا ہوتا ہے، چونکہ وہاں پر کوئی فارم 45 کا معاملہ تو ہے نہیں، نہ وہاں پہ کوئی فارم 47 غلط جاری ہوا، بلکہ وہاں ان کے آپس کے مسائل ہیں، کسی جگہ پہ ٹرن آؤٹ کم تھا، کسی جگہ پہ کوئی لڑائی ہو گئی، بس اس طرح کے معاملات۔ فارم 45 اور واضح اکثریت سے جیتنے والی امیدوار اور پھر ان کو فارم 47 میں ہرانے کا جو معاملہ ہے، اور پھر جیتی ہوئی نشستوں کو واپس لینے کے لیے ری کاؤنٹنگ کا جو معاملہ ہے، وہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہوتا آ رہا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔